बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, my dear students. Today's topic is treatment towards the Christians. And हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना में आए तो वहाँ पर जो ट्रीटमेंट जितने किस्म के लोग जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वहाँ पर मिले उस टाइम, तो उनके साथ एक जो उस मदीना सोसाइटी का जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया, तो वो एक सॉर्ट ऑफ है, उसको हम कह सकते हैं कि वो एक महादा भी बना इनके दरमियान की, सबके दरमियान, चाहे वो क्रिश्चियन थे वहाँ के या यहूदी ज्यूज थे या मुसलमान थे, तो वो उन सब के साथ एक महादा बन गया कि क्या करना होगा, किस चीज़ पर किस वक्त किसको क्या एक्शन करनी होगी, किस तरीके से रहना है। तो अब जो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि जो ट्रीटमेंट टूवर्ड्स दिस जो थे ज्यूज के बारे में, तो अब आज जो है हमारे सामने जो है ट्रीटमेंट टूवर्ड्स द क्रिश्चियंस। तो उसमें जो है in contrast to the Jews, the Christians in Arabia had remained neutral and had not sided with any party. The Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gave them a charter which was a monument of enlightenment and tolerance. The charter provided that the Christians were not to be unfairly taxed. And second point जो है इसका, that no bishop was to be expelled from the monasteries. And point number third, that no Christian was to be restrained from the performance of pilgrimage. And point number four, that no Christian churches were to be pulled down. And point number five, that were a Christian woman was married to a Muslim, she should retain her religion even after marriage. तो ये चीज़ें जो है क्रिश्चियन के बारे में, मतलब एज कम्पेयर टू ज्यूज एंड दिस मुशरिकीन, तो इनके साथ जो ये ट्रीटी एक किस्म का जो ये डॉक्यूमेंट लिखा गया, इसको दुनिया में ये एक मॉन्यूमेंट डॉक्यूमेंट है माना जाता है। तो इसमें उस टाइम इनके साथ, क्योंकि उस दौर में तकरीबन माना जाता है क्रिश्चियन जो रहे वो साइलेंट ही रहे, तो इसलिए इस बारे में आप जो ये 4-5 पॉइंट्स में जो बता चुका हूं कि ये आप रखेंगे याद, तो इन्हीं को इंशाल्लाह ताला आप वहां पर ड्रा करेंगे अगर इसके रिलेटेड कोई सवाल वहां पर आया। तो नाउ नेक्स्ट इज ट्रीटमेंट टुवर्ड्स द मुश्रिकीन एंड द मुनाफिकीन, हम कह सकते हैं, क्योंकि जो लोग जो वहां पर जो मुसलमान जिन्होंने पहले ईमान लाया था, तो एक वो थे ऑलरेडी यानी अंसार, और जो मुहाजिर आए थे, मुहाजिर और अंसार अब वहाँ पर एक दूसरे के साथ वो उनका जो भाईचारा कायम किया गया, वो बड़े अच्छे इखलाक से वहाँ रहते थे। तो इसके बाद जब हमारे सामने आ जाता है ट्रीटमेंट टुवर्ड द मुश्रिकीन, मुश्रिकीन के साथ क्या ट्रीटमेंट किया मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। तो अगर हम वो देखेंगे तो उसमें हमें ये चीज़ याद रखना है कि ये जो होते मुश्रिकीन जो थे, तो दे वर द पीपल डिटैच्ड फ्रॉम द इस्लाम, जिन्होंने इस्लाम की दावत कबूल नहीं की। वो मतलब अगर कबूल की भी, लेकिन उनकी जो फेथ थी वो अंदर से वो मतलब परफेक्ट नहीं थी। सम ऑफ देम हैड नो ग्रज अगेंस्ट द मुस्लिम्स बट वेर रादर अटैच्ड टू देयर एंसेस्टर्स रिलीजियस प्रैक्टिसेस। दे हैड समटाइम्स टेंटेटिव इंक्लिनेशन टुवर्ड्स इस्लाम। इन्हें जो ये मुश्रिकीन जो थे, कभी कभी ये इनकी जो वो इंक्लाइन होते थे टुवर्ड्स इस्लाम, और कभी कभी जो इनके जो एंसेस्टर्स थे, जो इनकी जो वो फेथ थी उसी पर ये थे। तो ये जो है इसके बड़े मुकाबले में जो प्रॉफिट नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है, हाउएवर सम अदर्स हैड इविल इंटेंशंस अगेंस्ट द प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एंड हिज फॉलोअर्स। अब जो ये मुश्रिकीन में कुछ लोग ऐसे भी थे जिनके इंटेंशन ठीक नहीं थे नबी के वसल्लम के बारे में। दे वर कवर्ड, वो मतलब वो कवर्ड थे, सामने एक बात कहते थे और पीछे और एक बात कहते थे। तो अब जो मुश्रिकीन जो थे, अब इनके साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, या मैं मुश्रिकीन के साथ और एक वर्ड भी यहाँ पर इस्तेमाल करना चाहता हूँ, यानी मुनाफिकीन, यानी वो कुछ ऐसे लोग थे जो सामने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहते थे कि हम आप ही के साथ हैं, और फिर पीछे कहते थे कि हम
ہم وہ پیچھے ان مشرکوں کے ساتھ یا ان دشمنوں کے ساتھ ملتے تھے جن کا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو چاہتے تھے کہ اس کی یہ سوسائٹی یہاں نہ بنے یا اس کی جو یہ دعوت آگے نہ چلے. تو اب یہ جو مشرکین ہیں ان کے ساتھ ہم یہی مانتے ہیں کہ ان کا ٹریٹمنٹ جو ان کا ہوا وہ ٹریٹمنٹ جو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ پہنچے تو اس ٹائم جو ایک وہ کانسٹیٹیوشن ایک بنایا گیا اسٹیٹ کے لیے تو اس میں بھی کچھ پوائنٹس لکھے گئے تھے. اس میں مین 3 پوائنٹس ہے. تو وہ جو ہے وہ 3 پوائنٹس ہم مانتے ہیں کہ وہ ٹریٹمنٹ ان کے ساتھ اسی طریقے سے پہ چلا جاتا تھا. لیکن چونکہ یہ ان کے ہڈن موٹیوز ہوتے تھے, یہ جو مشرکین تھے یا منافقین جو تھے ان کے ہڈن موٹیوز ہوتے تھے, اس لیے ہمیں انہیں اس بارے میں کوئی ایسا پوائنٹ نہیں ہے. البتہ وہ 3 پوائنٹ جو میں ابھی آپ کے سامنے بتا دیتا ہوں تو وہ ان 3 پوائنٹس کو مد نظر رکھ کر ان کے ساتھ وہ ٹریٹمنٹ کیا گیا اس اسلامک اسٹیٹ میں جو اس وقت بنائی گئی. تو اس میں آپ کو بتا دوں کہ دیکھیے جو ہے اس میں پہلا پوائنٹ جو تھا اس ٹائم جو تھا, دا اوور لارڈشپ آف اللہ اینڈ دا ڈیوائن لا ویئر گیون فنڈامنٹل امپورٹنس ان دا آرگنائزڈ سوسائٹی آف مدینہ. اب اس مدینہ میں جو ہے اوور لارڈشپ جو اللہ تعالیٰ کا جو دیا گیا ہے, اللہ اینڈ دا ڈیوائن لا, جو ڈیوائن لا رب العالمین کا ہے اس کو وہ دینا تھا, فنڈامنٹل امپورٹنس اسی چیز کو دینی تھی. تو وہ اس وقت سب کے لیے تھا, چاہے کرسچن تھے, جیو تھے یا مشرکین تھے یا مسلمان جو وہاں پر تھے. دوسرا پوائنٹ جو اس میں لکھا گیا تھا وہ دیٹ واز دا فائنل پولیٹیکل لیگل اینڈ جوڈیشل اتھارٹی واز گیون ٹو دا پروفٹ. یعنی پولیٹیکل لیگل جوڈیشل جو اس قسم کی بھی جو اتھارٹی یعنی اس کا فیصلہ سنانے والا, اس کو دیکھنے والا, وہ سب کچھ سب کو ماننا تھا پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اینڈ دا تھرڈ امپورٹنٹ پوائنٹ ریلیٹڈ ٹو دیٹ ڈاکومنٹ that was in the matter of defense, the entire population of Medina and its neighborhood was united into a single unit with no loopholes for any element to support the Quraysh. While in the matter of defense also, the central and decisive authority was vested in the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کے لیے یہ کہا تھا کہ اگر کوئی بھی باہر کا کوئی بھی اتھارٹی ان پر اس ٹائم حملہ آور ہو جاتے تو اس ٹائم سب کو ایک ساتھ, چاہے جیوز, کرسچنز اور مسلمز یا مشرکین اور منافقین, سب کو اس ٹائم ڈیفینڈ کرنا تھا اپنے اس مدینہ اسٹیٹ کو. تو یہ ٹریٹمنٹ اس ٹائم ان کے ساتھ ٹھیک تھا. لیکن اس کے بعد اگر ہم دیکھیں گے اور کیا ٹریٹمنٹ ان کے ساتھ کیا گیا, وہ اس میں تو ہمیں کوئی وہ ٹریٹمنٹ, کیونکہ جب منافق آپ کے سامنے ہو یا مشرک آپ کے سامنے ہو جو شرک کرتا ہوگا اور اسلام کی دعوت جو ہے اس کو وہ سامنے بولتے تھے ہاں ہم مانتے ہیں یہ صحیح ہے, لیکن پیٹھ پیچھے پھر اس کے خلاف کرتے تھے, تو اس کے لیے کوئی وہ نہیں ہے, کوئی خاص الگ نہیں ہے. البتہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس ٹائم خاموشی اختیار کرتے تھے. ان کا جتنا جو ستم وہ کرتے تھے, جس قسم کا بھی وہ ظلم کرتے تھے, اس کے لیے اس کے مد مقابلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو کچھ نہیں کہتے تھے. تو اس بارے میں ہمیں بھی آج جو چاہیے کہ ہم خاموشی کریں اور انشاءاللہ تعالیٰ وہ اس چیز پر اپنا وہ فیصلہ سنائے جو ہم سامنے دیکھے. لیکن اس کا فیصلہ تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ پر ہی چھوڑنا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ پھر جو یہ مشرکین جو ہوتے ہیں یا منافقین جو ہوتے ہیں, مشرکین اور منافقین کی ٹرم میں اس لیے استعمال یہاں پر کرتا ہوں کیونکہ جب شرک پہ انسان زیادہ دیر تک رہ جاتا ہے تو اس کا 100% خطرہ ہوتا ہے کہ وہ منافق بنے. تو اس لیے جو ٹریٹمنٹ کے اعتبار سے اگر ہم دیکھیں گے اس ٹائم جو مشرک تھے ان میں منافقین زیادہ تو انہی میں بیٹھے ہوئے تھے, اور اس لیے یہ آئیڈینٹیفائی کرنا بہت ہی مشکل اس ٹائم بھی ہو جاتا تھا, یا اس ٹائم بھی بہت مشکل ہے ہمارے لیے کہ کون منافق ہے اور کون مشرک ہے. مشرک کے بارے میں پھر بھی تو ہم آسان سے یہ کیونکہ جب وہ شرک کرے گا سامنے تو وہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ مشرک ہے, چلو اس کو ہم دعوت دیں گے, اس کو کہیں گے کہ آپ راستے پہ سامنے اسے بولیں گے. لیکن منافقین بہت ہی پرابلمٹک چیز ہے, کیونکہ منافق کے بارے میں کیونکہ وہ تو سامنے آپ کو ایک چیز کرتا ہوگا اور پیٹھ پیچھے دوسری چیزوں سے کرنی ہے. تو اس ٹائم منافقین جو ہے وہ بہت ہی زیادہ ڈینجرس ہے اس معاملے میں.
تو چونکہ ہمیں یہاں ٹریٹمنٹ ٹورڈز دس مشرکین کے بارے میں ٹریٹمنٹ جو تھا یہی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اگر کسی بھی قسم کا انہوں نے کچھ وہ ظلم کرتے تھے یا کوئی باتوں کے ذریعے سے ایذا پہنچاتے تھے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس چیز پر صبر کرتے تھے. ہمیں بہت ساری اگزامپل ملتی ہے صحابوں کی اس میں کہ ان کے سامنے جب بہت ان کو ٹوکا جاتا تھا, ان کے سامنے وہ بہت غلط بیانی کی جاتی تھی, تو لیکن اس چیز کے لیے پھر جو صحابہ ہوتے تھے وہ خاموشی اختیار کرتے تھے, اور اللہ تعالیٰ اپنے وقت پر, اپنے مقرر کیے ہوئے وقت پر وہ پھر انہیں سزا ملتی ہے اور انہیں جزا بھی وہ ملتا ہے. تو یہ جو ہے کیا کہتے ہیں اس کو, یہ جو ہے ہمارا سوال. اب جو اس کے ساتھ ہی اور ایک ٹاپک جو ہے, وہ ٹاپک جو ہمارے لیے جو ہے کیا کہتے ہیں اس کو, وہ ہے امپورٹنس, دیٹ از امپورٹنس آف ٹریٹیز ود ادر کمیونٹیز. اب جتنے ساری یہ ٹریٹیز پہلے سے ہو گئی, جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب آئے مکہ سے مدینہ, تو پہلا جو ایک کانسٹیٹیوشن لکھا گیا مدینہ سوسائٹی میں, جس کے 3 پوائنٹس میں نے ابھی جو آپ کے سامنے میں نے وہ رکھے ابھی 3 پوائنٹس, اس جو وہ کانسٹیٹیوشن سارٹ آف کانسٹیٹیوشن بنایا گیا اس ٹائم. اور اس کے بعد جو ٹریٹی کی گئی ہے جیوز کے ساتھ جو پوائنٹس لکھے گئے, جیوز کے ساتھ جو ان کا ٹریٹمنٹ کیسا رہا, اور پھر اس کے بعد جو اب ٹریٹی جو ڈاکومنٹ لکھا گیا کرسچن کے لیے, اینڈ دین جو ڈاکومنٹ میں نے بتایا وہی جو ان مشرکین کے لیے جو یہ ساری, یا اس کے بغیر بھی کچھ ٹریٹیز ہوئی ہے, بٹ دوز ٹریٹیز آر ناٹ ان یور سلیبس. وہ ٹریٹیز جو ہے, اب لاسٹ والا جو کوشچن ہے آپ کے لیے وہ ہے امپورٹنس آف دا ٹریٹیز ود ادر کمیونٹیز. ان ٹریٹیز سے کیا فائدہ ہوا, ان کی امپورٹنس کیا ہے. تو اس کی امپورٹنس جو ہے میں آپ کے سامنے جو میں یہ اس کے کچھ پوائنٹس رکھ چکا ہوں, 7 پوائنٹس جو ہے میں جو آپ کے سامنے ان کی وہ تھوڑا سا وہ ان کی وضاحت کروں. جسٹ ایز دا پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم had established a code of brotherhood amongst the believers, he was keen on establishing friendly relations between the Muslims and non-Muslim tribes of Arabia. تو سب کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے کہ ایک پیس کا ماحول پیدا ہو, کیونکہ دین اسلام کا نام ہی پیس ہے. تو ہی اسٹیبلش ویریس ٹریٹیز ود ادر کمیونٹیز, جو میں ابھی جو ٹریٹیز جو ہم آج تک ہم نے جو پڑھے جو ٹریٹیز, تو دا مین امپورٹنس آف دا ٹریٹیز آر, ان کی جو امپورٹنٹ چیزیں ہیں تو وہ یہ ہے, ایچ پارٹی ہیلڈ کونسل ود دا ادر, میوچل ریلیشن فاؤنڈیڈ آن رائٹیسنس, سنفلنس از ٹوٹلی ایکسکلوڈیڈ. تو جب یہ ٹریٹیاں جب ہوئی تو ان سے کیا ہوا, ان سے جو آپس میں جو رنجشیں تھی یا جو ایک دوسرے کے خلاف جو غلط سوچتے تھے, وہ اس سوچ میں رکاوٹ آ گئی, اور سارے لوگ جو ہے ایک دوسرے کے بارے میں سوچنے لگے, اور ان کو یہ لگا کہ اب وی آر سم ویئر اکاؤنٹیبل فار آور ڈیڈس, فار آور ایکشنس. تو یہ پہلا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے اس چیز کے لیے. تو اس کے بعد جو دوسرا پوائنٹ ہے, پیپل بائیکاٹڈ قریش commercially and also abstained from extending any support to them. تو یہ دوسرا پوائنٹ جو ہے, تو یعنی اب اس ان ٹریٹیوں سے یہ فائدہ ہوا کہ وہاں مدینہ کے لوگ جتنے سارے وہاں ارد گرد جو لوگ تھے, جتنے سارے ٹرائبس تھے, وہ رکے, انہوں نے کوئی انفارمیشن نہیں دے دی. حالانکہ انفارمیشن ہوئی, مگر پھر بھی بہت سارے لوگ ایسے جنہوں نے ٹریٹی سائن کی تھی, تو اس میں رکاوٹ آئی, اس ٹائم اتنی زیادہ وہ انفارمیشن لیک نہیں ہوئی مدینہ اسٹیٹ سے قریش کے لیے. اینڈ پوائنٹ نمبر 3 جو ہے, دیٹ از ایچ contributed to defending Medina in case of a foreign attack in its respective area. تو یہ اس سے پہلے بھی میں آپ کو سمجھا چکا ہوں کہ مدینہ اسٹیٹ ڈیفینڈ ہوئی ان ٹریٹیز سے. تو اگر کوئی بھی فورن اٹیک جو آلریڈی اس ڈاکومنٹ میں جو پہلا جسے ہم کہتے ہیں کانسٹیٹیوشن, جو پہلا کانسٹیٹیوشن بنایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, اور اس کو دنیا کا پہلا کانسٹیٹیوشن بھی ان اے رائٹ وے وہ مانا جاتا ہے, تو اس چیز سے یہ ہوا کہ مدینہ ڈیفینڈ ہوئی. تو سارے تیار تھے کہ اگر کوئی بھی حملہ ان پر ہو جائے تو اس کے خلاف وہ سارے ایک ساتھ جٹ کر لڑنے کے لیے تیار تھے. تو یہ بھی ایک اس کا جو امپورٹنس ہے ان ٹریٹیز کا. اینڈ ناؤ دا 4th پوائنٹ, مدینہ ٹرنڈ انٹو اے کولیشن اسٹیٹ ود مدینہ ایز کیپٹل اینڈ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایز پریزیڈنٹ.
यानी अब जो ये मदीना स्टेट है ये इस तरीके से उभरी कि वहाँ पर कोल्यूशन सॉर्ट ऑफ कोल्यूशन हो गई, तो सारे अब बड़े पीसफुली और औस और खजरज के दरमियान जो जंग जदल था वो भी अमन अमान वहाँ पर आया, और सारे लोग बड़े खुशी से बड़े अमन अमान से रह रहे थे। तो दिस वाज आल्सो वन इम्पॉर्टेंट दिस एस्पेक्ट और आई कैन से इम्पोर्टेंस ऑफ दीज ट्रीटीज। तो इसके बाद जो और एक पॉइंट है वो है द प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गॉट सम टाइम टू मैनेज थिंग्स इन प्रॉपर ओरिएंटेशन। तो यानी इन ट्रीटीज से ये भी एक फायदा हुआ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वक्त मिला कि सब चीज़ों को वो एक प्रॉपर ओरिएंटेशन दे दे। तो यानी क्योंकि वहाँ पर ब्रदरहुड जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कायम किया, तो इसके बाद जो और भी वो यानी उनमें सखावत का कंसेप्ट उनमें आ गया, उनको एहसान सिखाया गया। मदीना शरीफ के जो लोग थे उनको एक वो इंसानियत का पैगाम जो दे दिया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, वो उसको फैलाने में, उसको बोलने में, उसको समझाने में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत टाइम मिला इन ट्रीटीज़ की वसातत से। और अगर ये ट्रीटीज़ ना होती तो बहुत सारे मुश्किलातों का सामना और भी करना पड़ता नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। तो और एक पॉइंट जो इंपॉर्टेंट है वो है दैट इज अथॉरिटी ले मेनली इन द हैंड्स ऑफ मुस्लिम्स। एंड पॉइंट नंबर 7, एक्सपेंशन ऑफ पीस एंड सिक्योरिटी टुक प्लेस। तो यानी एक तो सारी अथॉरिटी रह गई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो हाथ में, यानी इसका मतलब ये हम कह सकते हैं कि दीन का जो प्रचार उस टाइम हुआ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो अपने वो जो उनकी जो वो जहानत और उनका जो एक डिवाइन सिस्टम को लागू करने के लिए जो उस टाइम वहाँ पर हुआ, वो फ़ायदा भी इन ट्रीटी से उस टाइम हुआ। उस चीज़ को अमलाने का वक्त जो मिला नबी वसल्लम को वो मिला, और सब ने एक्सेप्ट उस टाइम वो किया, उस टाइम की अथॉरिटी ऑफ प्रॉफेट वसल्लम जो उस टाइम वो एक्सेप्ट हुई, तो वो इसका फ़ायदा है इन ट्रीटीज़ का। और जो लास्ट पॉइंट जो है एक्सपेंशन ऑफ पीस एंड सिक्योरिटी टुक प्लेस, तो इससे फिर क्या और भी क्या हुआ, इन ट्रीटीज़ की इंपॉर्टेंस में ये भी एक पॉइंट हम लिख सकते हैं कि उस टाइम पीस प्रिवेल हुआ, तो सारे लोग जो है बड़े प्यार मोहब्बत से रहने लगे। तो ये कह सकते हैं हम ट्रीटीज़ का ये जो फ़ायदा है। तो इसके साथ ही माय डियर स्टूडेंट्स, आपका जो है ये यूनिट भी अब जो है दिस वाज जस्ट लास्ट क्वेश्चन। मैंने ये 2-3 क्वेश्चन थे, लेकिन इनमें ये ज़्यादा उतने बड़े कॉन्सेप्ट्स नहीं है। मैंने इनको कोशिश की कि मैं आज इस एक लेक्चर में ही ये कंप्लीट करूं। तो इसके बाद जो है आपके शायद ये 8वां यूनिट था, तो नाउ आपके 2 यूनिट रहते हैं इंशाअल्लाह ताला, वो भी हम जल्दी इंशाअल्लाह ताला करेंगे, कोशिश करेंगे कि जल्दी आप तक वो इसके लेक्चर्स भी आप तक पहुँचे। तो मुझे उम्मीद है कि आप बड़े लगन से पढ़ रहे होंगे, तो मुझे इंतज़ार रहेगा कि आप मुझे पर्सनल व्हाट्सअप नंबर पे भी क्वेश्चंस लिख सकते हैं, और या आप मुझे डायरेक्ट फ़ोन करें, तो ताकि आपका जो भी कोई कुछ कॉन्सेप्ट में अगर कोई प्रॉब्लम कहीं पर हो, कोई चीज़ आपको समझ नहीं आ रहा है, तो इंशाअल्लाह ताला वो आपका सही हो जाए। तो मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करता हूँ कि आप तक सही इन्फॉर्मेशन पहुँच जाए। और ये जो वबाई बीमारी है जिसकी वजह से हमें इतने मुश्किलातों का सामना करना पड़ा, रब से ये दुआ है कि रब्बुल आलमीन हमें महफूज रखे इस चीज़ से। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।